حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے پڑھئے حضور میری تو ساری سارے دن دی تھکاوٹ ہے اور مسلسل حاضریاں نے اے تو اسی بڑھ کے پھر لاہور پڑھنے پروگرام جا گئے اے تواڈی محبت پڑھا رہی کہ وہ سبحان اللہ اے تو بعد آخری شعر پڑھ کے حاضری اپنی مکمل کر لاں گا دو شعر بعد تسی سننے نے تے جا کے سننے نے کہ وہ سبحان اللہ ہے میری تو خاستی کیا بعد اٹھانا ہے جو مل رہا جسے مل رہا ہے وہ شرمائے گا نہیں بازو اٹھا کر ذرا جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے عقیدے کی بات کر رہا ہوں کہہ دے سبحان اللہ تاجدار ختم نبوت اے بابا جی جان ساڈے جی پاگے نے تے برقرار رہنا چاہیے ہے دونوں بعد اٹھا کے تاجدار ختم نبوت
عقیدہ دی گل کرنا گا آخری شعر پڑھ کے حاضری مکمل میں اس یقین سے زندہ ہوا تاجدار ختم نبوت میں اس یقین میرے ہیں میری حیات کا دار و مدار بال اٹھانے نے میری حیات کا دار و